वेलकम टू बोलते हाथ। डियर लियोज़, आप सब खैरियत से होंगे और ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। अगर आप बुर्ज असद से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास होने वाली है, क्योंकि आज हम तफसील से बात करेंगे कि मई साल 2025 का महीना बुर्ज असद के लिए कैसा रहेगा। क्या ये महीना कामयाबी, खुशहाली और मोहब्बत की नवीद लेकर आएगा या कुछ चैलेंजेस का सामना भी करना पड़ेगा। अगर आप भी ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम इसमें मोहब्बत, कैरियर, माली मामलात, ख़ानदानी मामलात, प्यार, मोहब्बत और सेहत से मुतल्लिक़ तफसीली जायज़ा लेंगे और आपको बेहतरीन मशवरे भी देंगे जो आपके महीने को मज़ीद कामयाब बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लियोज़ के कैरियर के बारे में। मई का माहाना जायचा साल 2025 पेशगोई करता है कि इस महीने ज़ोहरा आपके कैरियर के घर का मालिक आपके 9वें घर में होगा, लेकिन ये एक अच्छी पोजीशन में होगा। आमतौर पर मेहनती लोग इस माह बेहतरीन नताइज हासिल कर सकेंगे। अगरचा मंसूबों को मुकम्मल करना या अहदाफ तक पहुंचना आसान नहीं होगा, फिर भी आप सब्र के साथ हैरत अंगेज़ नताइज हासिल कर सकते हैं। आप ऐसे नताइज और कामयाबियों का अंदाज़ा लगा सकते हैं जो आपकी तारीफ़ और तौसीफ़ करेंगे, ख़ास तौर पर महीने के दूसरे निसफ़ में जब सूरज भी आपके कैरियर के घर में दाखिल होगा। आमतौर पर महीना आपके कारोबार के लिए ज़्यादा साजगार साबित हो सकता है, हालांकि आपको थोड़ी मेहनत करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ताहम कारोबारी ख़तरात से दूर रहने का मशवरा दिया जाएगा, क्योंकि मरकरी जो कारोबार का अहम है मुकम्मल मदद नहीं करेगा। इसकी बजाय अपने तजर्बे की बुनियाद पर अपने मौजूदा काम को बेहतर बनाने पर तवज्जो दें। इस नुक्ते नज़र के मायने खेज़ नताइज बरामद होने का इम्कान है। इस महीने ज़ोहल काम करने वाले लोगों को कोई खातिर ख्वाह मदद नहीं दे रहा। बहरहाल काम करने वाले पेशावर अफराद माह के दूसरे निसफ़ में मुश्तरी और सूरज की साजगार पोजीशनों से फ़ायदा उठा सकते हैं। महीने के शुरू में हो सकता है कि आप अपने अहदाफ को पूरा करने में पीछे रह जाएं, लेकिन आखिरी हफ्ते तक आप न सिर्फ अपने अहदाफ पूरे कर चुके होंगे बल्कि कामयाबी के साथ कुछ नए फ़राइज़ भी शुरू कर चुके होंगे। अब हम बात करते हैं लियोज़ की फ़ाइनेंस के बारे में। तो रकम के मसाइल के लिहाज से आपके मुनाफे के घर का हाकिम अतारद मई के माहाना जायचा साल 2025 के मुताबिक इस महीने 2 तब्दीलियों से गुजरेगा। अतारद 8वें घर में कमज़ोर हालत में रहेगा, जो कि माह के आगाज़ से 7 मई तक औसत पोजीशन में है। 7 मई से 23 मई के दरमियान फ़ायदे के लिहाज से अतारद की पोजीशन मामूली तौर पर कमज़ोर होगी, अगरचा आपको अभी नताइज नज़र नहीं आएंगे। इस वक्त के दौरान आपकी कोशिशें मुस्तकबिल में रंग ला सकती हैं। 23 मई के बाद अतारद की पोजीशन में बेहतरी आएगी, जिससे आपके फ़ायद का ग्राफ और भी बेहतर होगा। आप रकम की बचत के मामले में तकाबली साजगार नताइज का अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि अतारद इस तरह आपके ज़ायचे में दौलत के घर के मालिक है। इसलिए आपकी बचत करने की सलाहियत इस महीने के मुनाफे पर मुनहसर होगी। इस महीने में कोई बड़ा माली नुकसान नहीं होगा, लेकिन आपको इस रकम में से कुछ खर्च करना पड़ सकता है जो आपने पहले बचाया था। दूसरे लफ्ज़ों में मरकरी इस महीने माली मामलात के लिए औसत या मिले जुले नताइज पेश कर सकता है। ताहम फ़ायदेमंद सियारा मुश्तरी महीने के आखिरी निसफ़ में बहुत साजगार नताइज दे रहा है, इसलिए माली मामलात में आपकी कामयाबियाँ औसत से बेहतर हो सकती हैं। लिहाजा हम ये नतीजा अखज़ कर सकते हैं कि मई 2025 आपको मामूली तौर पर बेहतरीन माली मुनाफा फराहम कर सकता है। अब हम बात करते हैं लियोज़ की सेहत के बारे में। जब आपकी सेहत की बात आती है तो ऐसा लगता है कि मई आपको औसत से बेहतर नताइज फराहम करेगा और बुर्ज का मालिक है महीने के पहले हिस्से में अच्छी पोजीशन पर होगा। मई के माहाना जायचा साल 2025 के मुताबिक इससे ज़ाहिर होता है कि मुमकिन तौर पर सेहत से मुतल्लिक़ कोई संगीन मसाइल नहीं होंगे। सूरज महीने के दूसरे निसफ़ में 10वें घर में दाखिल होगा। ये भी एक साजगार पोजीशन है जो मस्बत सेहत को बरकरार रखने में मदद कर सकती है। इस दौरान सूरज की पोजीशन आपकी क़ुव्वत मुदाफ़त को बढ़ा सकती है।
اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اس مہینے سورج کی آمد بہت زیادہ سازگار نظر آتی ہے، راہو کیتو اور زحل کی منتقلی آپ کو اپنی خوراک اور طرز عمل میں تبدیلی لانے کا سبب بن سکتی ہے۔ جہاں تک راہو اور کیتو مہینے کے پہلے حصے میں آپ کے کھانے کی عادات میں خلل ڈال سکتے ہیں، وہیں دوسرے نصف میں وہ آپ کے طرز زندگی میں بھی خلل ڈال سکتے ہیں۔ مریخ کی کمزور پوزیشن کچھ منفی نتائج بھی لے سکتی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اگرچہ اس مہینے میں سب کچھ منصوبہ بندی کے مطابق نہیں ہوگا، لیکن مہینے کے دوسرے حصے میں سورج اور مشتری کے فائدہ مند اثر کی وجہ سے کسی بھی اہم پریشانی سے بچا جائے گا۔ دوسرے لفظوں میں اس ماہ صحت کے معمولی مسائل پیش آ سکتے ہیں، لیکن مناسب دیکھ بھال اور احتیاط سے آپ ان سے بچ سکتے ہیں۔ اگر صحت کا کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے تو صحت یابی جلد ہونی چاہیے۔ اس کے برعکس صحت کے لحاظ سے ماہ کا دوسرا حصہ زیادہ بہتر رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں لیوز کی محبت، شادی شدہ تعلقات کے بارے میں۔ تو مئی کے ماہانہ ذیچہ سال 2025 کے مطابق آپ کے 5ویں گھر کا مالک مشتری اس ماہ آپ کے رومانوی تعلقات کے حوالے سے ملی جلی پوزیشن میں ہے۔ مشتری مہینے کے پہلے نصف میں آپ کے دوسرے گھر میں رہے گا، اسی لیے جو لوگ اپنے ساتھیوں کے ساتھ رومانوی تعلقات رکھتے ہیں وہ مثبت نتائج دیکھ سکتے ہیں، تاہم دوسروں کو پیشہ ور کے طور پر اپنی ذمہ داریوں کی وجہ سے محبت کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو سکتا ہے۔ ماہ کے پہلے نصف میں محبت میں نئی شروعات کا امکان بہت کم ہے۔ مشتری کا مقام دوسرے نصف میں رومانوی تعلقات کے لیے مثالی رہے گا، خاص طور پر ان نوجوانوں کے لیے جو نئے رومانوی تعلقات بنا سکتے ہیں۔ رومانوی تعلقات جو پہلے سے موجود ہیں وہ بھی تازہ دم لگ سکتے ہیں۔ منگنی اور شادیوں میں محبت کے علاوہ مشتری کی آمد و رفت سے فائدہ ہوگا۔ دوسرے لفظوں میں جب آپ اس مرحلے میں یا مہینے کے دوسرے حصے میں داخل ہوتے ہیں تو رومانوی تعلقات کو توانائی کا ایک تازہ فروغ ملنے کا امکان ہوگا۔ اس ماہ زہرہ جو کہ محبت کی علامت ہے 8ویں گھر میں طاقتور پوزیشن میں ہوگا۔ اگرچہ زہرہ کا اعلیٰ حالت میں ہونا عام طور پر مثبت ہے، لیکن 8ویں گھر میں اس کی جگہ کا تعین یہ بتاتا ہے کہ آپ کو جنسی خیالات پر قابو پانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ سماجی اصولوں اور عقائد کو بھی مد نظر رکھنا ضروری ہوگا۔ ان حدود کی پابندی کرنے سے آپ اپنی محبت کی زندگی کو بہتر طریقے سے لطف اندوز کر سکیں گے۔ یہ مہینہ شاید ازدواجی زندگی میں خوشی کے لحاظ سے اوسط نتائج دینے والا ہے۔ مشتری کا رخ ماہ کے دوسرے حصے میں آپ کے 7ویں گھر پر اثر انداز ہونا شروع کر دے گا، جس سے آپ کی شادی کو فائدہ پہنچے گا۔ حالانکہ زحل کی پوزیشن میں کوئی خاص بہتری نظر نہیں آتی، اس کا مطلب ہے کہ ماہ کے پہلے نصف میں ازدواجی مسائل کو احتیاط سے نمٹنے کی ضرورت ہوگی۔ دوسری طرف آپ کی ازدواجی زندگی میں دوسرے نصف میں نسبتاً خوشگواری ہو سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے خاندانی تعلقات کے بارے میں۔ تو مئی کا ماہانہ ذیچہ سال 2025 بتاتا ہے کہ آپ مئی کے پورے مہینے میں خاندانی خدشات میں معمولی نتائج کی توقع کر سکتے ہیں۔ راہو، کیتو اور زحل جیسے سیاروں کا ماہ کے شروع میں آپ کے 10ویں گھر پر اثر پڑے گا، جو خاندان میں جھگڑے کا باعث بن سکتا ہے۔ خاندان کے افراد ایک دوسرے پر شک کر سکتے ہیں یا پیٹھ پیچھے ایک دوسرے کے بارے میں برا بول سکتے ہیں۔ بہرحال مہینے کے دوسرے حصے میں نتائج آہستہ آہستہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ زحل اب بھی دوسرے گھر کی طرف دیکھ رہا ہوگا، لیکن ایک دوسرے کے ساتھ سخت یا گندی زبان استعمال کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ اگر مناسب نہ لگے تو غیر ضروری گفتگو سے گریز کریں، دوسرے الفاظ میں کم بولیں، لیکن جب آپ بات چیت کرتے ہیں تو ایک دوسرے کا پورا احترام کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے نتیجے میں زحل کی منفیت میں کمی آئے گی اور آپ کو مہینے کے دوسرے نصف حصے میں اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کا موقع ملے گا۔ زہرہ کی سازگار پوزیشن بہن بھائیوں کے رشتوں میں کسی بھی اہم تنازعات سے گریز کرے گی، حالانکہ مریخ کی پوزیشن کچھ مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بہن بھائیوں کے رشتوں میں محبت اور احترام ضروری ہوگا۔ اس نقطۂ نظر کو برقرار رکھنے سے موجودہ حرکیات کو محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ مریخ کی کمزوری گھریلو زندگی میں کچھ خلل کا باعث بن سکتی ہے، جس سے گھریلو اشیاء خراب ہو سکتی ہیں، ٹوٹ سکتی ہیں یا مکمل طور پر کام کرنا بند کر سکتی ہیں۔ گھر کا ماحول بھی تھوڑا تناؤ محسوس کر سکتا ہے۔ نتیجے کے طور پر مئی سال 2025 میں گھریلو اور خاندانی مسائل سے نمٹنے کے دوران احتیاط برتنا بہت ہی ضروری ہوگا۔